बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट नासर अली और आज का जो हमारा वीडियो टॉपिक है, वीडियो प्रोजेक्ट है, वो बहुत ज़्यादा हैरान कुन और इंटरेस्टिंग है नाज़रीन। आज हम आपको बताएंगे कि टेक्नोलॉजिकली दुनिया का सबसे ज़्यादा एडवांस जो कंट्री है हैकिंग के अंदर, साइबर वारफेयर के अंदर, वो कौन सी कंट्री है। तो आज हम बताएंगे कि ईरान जो है वो दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसने इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर, साइबर वारफेयर के अंदर एक तहलका अंगेज जो कारनामा है वो सरअंजाम दिया है एज़ पर टेक्नोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू। क्योंकि नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि ईरान ने ऐसा क्या किया है साइबर वारफेयर के अंदर, हैकिंग के अंदर, कि दुनिया में जो ईरान का है साइबर वारफेयर के अंदर एक अलग ही मुकाम है। मौजूद नाज़रीन, 5 दिसंबर 2011 अफ़गानिस्तान की जो एयर स्पेस थी, वहाँ से जो ईरानी हैकर्स हैं, जो ईरान के साइबर वारफेयर की जो टीम है, उसने जो यूएसए का हाई मॉडर्नाइज, हाईली सोफिस्टिकेटेड जो ड्रोन है, जो स्पाइंग ड्रोन है, जासूसी का जो ड्रोन है, उसको हैक करने के बाद सेफ एंड साउंड तरीके से अपनी सरजमीन के ऊपर लैंड किया था, जिस ड्रोन का नाम था RQ-170। और ये 5 दिसंबर 2011 के अंदर अफ़गानिस्तान की जो एयर स्पेस है वहाँ से इसको हैक किया था। इसके अलावा ना सिर्फ इस ड्रोन को हैक किया था ईरान ने, बल्कि इसका जो टेक्नोलॉजी रिवर्स इंजीनियरिंग करने के बाद ये अमेरिका को वापस नहीं किया था ईरान ने। ये ड्रोन शाहिद 171 सिमिलर पैटर्न, सिमिलर डिज़ाइन, शेप का जो है इन्होंने एक अपना ड्रोन जो है वो क्रिएट किया था, तख्लीक किया था। और इसके बाद जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, उनका ये कहना था कि ईरान ने जो अमेरिकन RQ-170 है उसको शूट डाउन किया है, लेकिन जो अमेरिका के प्रेसिडेंट थे मिस्टर ओबामा, उन्होंने इस चीज़ की कंफर्मेशन की थी कि अफ़गानिस्तान से जो इनकी एयर स्पेस है वहाँ से जो ईरान ने इनका जो ड्रोन है सक्सेसफुली उसको हैक किया है, उसके बाद लैंड कर दिया है। उसके बाद जो यूएसए है उसने ईरान को कहा था कि वो हमें ड्रोन वापस दे दें, लेकिन ईरान ने उनका जो ड्रोन है वो वापस नहीं किया था, बल्कि उसकी रिवर्स इंजीनियरिंग कर उन्होंने शाहिद जो ड्रोन है, अपना एक न्यू ड्रोन जो है वो तख्लीक किया था। और अकॉर्डिंग टू द टेक्नोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू, जो RQ-170 की सिमिलर जो कॉपी है, सिमिलर जो पैटर्न है, वो ईरान ने तख्लीक कर लिया है। और ये उन्होंने जो न्यू ड्रोन बनाया है, इसकी कॉपी करके, इसकी रिवर्स इंजीनियरिंग कर वो ईरान के पास मौजूद है। मौजूद नाज़रीन, बहुत से जो एक्सपर्टीज़ हैं, टेक्नोलॉजिकल एक्सपर्टीज़ हैं, उनका ये कहना है कि ईरान के जो हैकर हैं उन्होंने जो ड्रोन का नेविगेशन सिस्टम है और गाइडेंस सिस्टम है उसके अंदर इंटरफेरेंस कर इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर पॉइंट ऑफ व्यू से और हैकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से इसका जो राब्ता था वो मुनक़ता कर दिया था। जो US ग्राउंड कमांड एंड कंट्रोल जो इनका मैकेनिज़्म है उसके साथ, उसके बाद इसका कंट्रोल इन्होंने खुद हासिल कर लिया था और इसको सेफ और साउंड तरीके से जो अपनी सरजमीन के ऊपर लैंड कर दिया था। नाज़रीन, साथ साथ मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि ईरान ने ना सिर्फ 2011 के अंदर जो है अफ़गानिस्तान से यूएसए का ये हाई टेक, हाईली मॉडर्नाइज्ड ड्रोन
کو ہیک کرنے کے بعد سیفلی اپنی سرزمین پہ اتارا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے 2019 کے اندر شام اور عراق کی جو اسپیس ہے وہاں سے جو امریکن ڈرون تھے ہائیلی ماڈرنائز، ہائیلی جو سفسٹیکیٹڈ ٹیکنالوجی سے مزین تھے، جس کا نام ہے گلوبل ہاک، اور یہ ڈرون دنیا کا سب سے مہنگا ترین ڈرون ہے، سب سے زیادہ ماڈرنائز اور سفسٹیکیٹڈ ٹیکنالوجی سے امبیڈڈ ہے۔ اور ناظرین، اس ڈرون کو شام اور عراق کی جو ایئر اسپیس ہے وہاں سے جو ہے ایران نے ہیک کیا تھا، کیونکہ یہ وائلیٹ کر رہا تھا ایرانین جو ایئر اسپیس ہے اس کو۔ ناظرین، 2019 کے اندر جو ایران کے ہیکرز نے یا ان کا جو سائبر وارفیئر کا ونگ ہے، اس نے جو USA کا سب سے مہنگا ترین دنیا کا اور سب سے ہائی پروفائل، ہائیلی ماڈرنائز قسم کا جو ڈرون ہے، جس کو RQ-4 یا پھر گلوبل ہاک کہتے ہیں، اس ڈرون کو ہزاروں فٹ کی جو بلندی ہے وہاں سے ہیک کیا تھا۔ اور ہیک کرنے کے بعد جو ایرانی گورنمنٹ ہے انہوں نے ایک ویڈیو بھی ریلیز کی تھی، جو آپ اپنی ویڈیو سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں۔ ایکچولی یہ ڈرون کو لینڈ کرتے ہوئے یہ جو اس کے اندر جو ڈرون کی جو کیمرہ ہے انہوں نے کیپچر کی تھی، جس کے نیچے آپ دیکھ رہے ہیں جب یہ ڈرون لینڈ کر رہا ہے، ایک جو وہیکل ہے یعنی کار ہے، جو گاڑی ہے، وہ اس کے نیچے موومنٹ کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور یہ مناظر ہیں، یہ کیپچر کیے ہیں اسی ڈرون سے جب اس کو ہیک کیا جا رہا تھا، اور ہیک کرنے کے بعد انہوں نے یہ جو ویڈیو ہے وہ ریلیز کی تھی ایرانی گورنمنٹ نے۔ اب ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایران ہیکنگ، سائبر وارفیئر اور الیکٹرون وارفیئر کے اندر بہت زیادہ ایڈوانس ہے، کیونکہ ان کے یہ جو 2 دفعہ انہوں نے ہیک کیا ہے ہزاروں فٹ کی بلندی سے، ہزاروں فٹ کی جو آلٹیٹیوڈ ہے وہاں سے، اور دنیا کے سپر پاور کے جو ڈرون ٹیکنالوجی ہے اور ہائیلی ماڈرنائز، ہائیلی سفسٹیکیٹڈ ٹیکنالوجی ہے، اس کو ہیک کیا ہے۔ نہ صرف ہیک کیا ہے بلکہ اس کو اپنی سرزمین کے اوپر لینڈ بھی کیا ہے۔ اس کے بعد اس کی ریورس انجینئرنگ کر کر، اس کی کاپی کر کر اپنا ڈرون بھی انہوں نے تخلیق کیا ہے۔ اب سوچنے والا یہ کویشچن ریز آؤٹ ہوتا ہے کہ آخر جو ایران ہے، اس کے جو ہیکرز ہیں، ان کی جو ہیکنگ فورس ہے، اس نے اس کو کیسے جو ہے ہیک کر لیا ہے۔ تو ناظرین، اس کے اندر ہیکنگ کے اندر بہت سے ایسے اسپیکٹ ہیں جن کے تھرو ہم کسی بھی چیز کو ہیک کر سکتے ہیں۔ دیر از پوٹینشیل پاسبلٹیز، ہو سکتا ہے جو ایرانی ہیکر ہیں انہوں نے ریڈیو انٹرفیس کے تھرو جو الیکٹرو میگنیٹک ویو اسپیکٹرم ہے اس کے تھرو جو ان کی جو ایئر کرافٹ کی جو میکینزم ہے، نیویگیشن میکینزم ہے، یا ان کا GPS سسٹم ہے، اور یا پھر دوسرے جو الیکٹرانک آلات اس کے اندر لگے ہیں، وہاں سے کوئی لیپسز تلاش کر انٹرفیس کیا ہو، اور اس کے جو کمیونیکیشن سسٹم ہے، اس کے نیویگیشن سسٹم ہے، اور دوسرے جو ان کے سینسر ہیں ان کو ڈسیبل کر دیا ہو، اور اس کی کمیونیکیشن کو ڈسکنیکٹ کر دیا ہو اس کے ڈرون اسٹیشن سے۔ اس کے بعد اس کا کنٹرول خود وایا ہیکنگ جو ہے لیا ہو۔ اور دوسرے نمبر کے اوپر جو اسپیکٹ ہو سکتا ہے وہ ہے سیٹلائٹ انٹرفیس، یعنی سیٹلائٹ کے تھرو جو ہیکرز ہیں انہوں نے سیٹلائٹ کی جو الیکٹرانک فریکوینسی اسپیکٹرم ہے اس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے اس جو ڈرون ہے اس کو ہیک کیا ہو، اور اس کے بعد اس کو اپنی سرزمین کے اوپر لینڈ کیا ہو۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے ٹیکٹکس اور میز موجود ہیں، پروسیجر، ٹیکنالوجیکل پروسیجر موجود ہے جس کے ذریعے ہم کسی بھی چیز کو ہیک کر سکتے ہیں، اور اس کی جو کمیونیکیشن ہے اس کو ڈسیبل کر سکتے ہیں، اس کے جو لنک ہیں ان کو کٹ آف کر سکتے ہیں۔ اور سملر ایسے ہی جو ایرانین ہیکرز ہیں انہوں نے یہ ہائی ماڈرنائز، ہائی پروفائل ٹیکٹکس کو یوٹیلائز کرتے ہوئے نہ صرف ایک بلکہ 2 دفعہ جو USA کے ہائیلی ماڈرنائز ڈرونز ہیں ان کو لینڈڈ کیا ہے اپنی سرزمین پر سکسیسفلی۔